سلام اللہ علیہ نے روکا دیکھو میرا بابا مارا جا رہا ہے. عزاداروں تھوڑا آگے بڑھی جناب زینب سلام اللہ علیہا نے روکا کہا سکینہ دیکھو نیزے پہ نیزہ آتا ہے تیر پہ تیر آتا ہے تلوار سے تلوار ٹکراتی ہے. کہا پھوپھی اماں میرا بابا تنہا مارا جا رہا ہے. عزاداروں جیسے ہی سنا جناب سکینہ کو روکا کہا بازار میں جا کے کیا کرو گی. اماں آپ نے ہی مجھے ایک بچپنے کا واقعہ سنایا تھا کہ چار سال کی دادی زہرا تھی مکہ شہر تھا مکہ کی گلیوں میں مکہ کے کافر نانا محمد پہ ظلم کر رہے تھے. جیسے ہی گھر میں دادی زہرا کو پتا چلا سر پہ چادر کی مکہ کی گلیوں میں آ گئی. جیسے ہی کافروں نے دیکھا محمد کی بیٹی آ گئی کافروں نے کہا محمد کو چھوڑ دو محمد کی بیٹی آ گئی. جلجلال آئیے آخری جملہ سنیے کہ محمد کو چھوڑ دو محمد کی بیٹی آ گئی. کفری اماں میں میدان میں جاؤں گی مسلمان دیکھیں گے حسین کی بیٹی آ گئی. جناب زینب نے فرمایا وہ کافر تھے یہ مسلمان. کیوں ہے بھاگی کٹی جسم زخمی تیرا زین خالی ہے کیوں اور سر ہے جھکا بولتا کیوں نہیں چپ ہے تیری زمان. Oh,